بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء حبيب إله العالمين بالقاسم وعلى آله الطيبين الطاهرين سيما بقية الله في الأرضين قد الله تعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم أم حسبت أن أصحاب الكهف معمولاً ہم میں سے اکثر کو ایسے خاندانوں میں پیدا کیا ہے جہاں ہم نے بچپن سے امام حسین کی محبت کو اپنے خاندانوں سے حاصل کیا. خدا کے لیے اس نعمت کا شکر بجا لانے کے لیے اور اس دعا کے ساتھ کہ انشاءاللہ ان کے فرزند کی نصرت کی سعادت خدا ہمیں نصیب فرمائے، ان کی نصرت کی راہ میں شہادت نصیب فرمائے. درود بھیجے گا محمد والے والے عالم نے اس دنیا میں، اس کائنات میں انواع اقسام کی مخلوقات کو خلق فرمایا ہے. کچھ مخلوقات ایسی ہیں جن کے اندر کوئی طاقت کوئی توانائی نہیں ہے، ان کا وجود منجمد ہے، جیسے خلق ہوئے آخر تک ویسی رہیں گے. کچھ مخلوقات ایسی ہیں جن کے اندر تبدیلی ہے، تغیر ہے، تولید بھی ہے، لیکن اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے. ایک جسم ہے، جسم بڑھتا ہے، جسم گھٹتا ہے، اس کے سوا کچھ نہیں. کچھ مخلوقات ایسی ہیں جن کے اندر تدبیر کی صلاحیت بھی ہے، تدبیر کی صلاحیت ہونے کے باوجود ان میں ترقی نہیں ہے، ترقی نہیں کر سکتے. جہاں پہ خلق ہوئے وہیں پہ رہیں گے. شاید انواع مخلوقات میں دو مخلوق صرف ایسی ہیں جو ترقی بھی کر سکتے ہیں اور تنزل بھی کر سکتے ہیں، اوپر بھی جا سکتے ہیں، نیچے بھی آ سکتے ہیں. ان دونوں کو خدا تعالیٰ نے جن و انس کے عنوان میں تعبیر فرمایا. دو مخلوقات ایسی ہیں بظاہر یوں لگتا ہے کہ جن کے پاس اوپر جانے کا بھی امکان ہے اور نیچے آنے کا بھی امکان ہے. صرف یہ دیکھنا پڑے گا کہ کیا یہ ممکن تھا کہ خدا سب کو اوپر بھیج دیتا یا سب کو نیچے بھیج دیتا. اگر ہم کہیں کہ ایسا ہونا ہو تو جواب ہوگا کہ اس کے لیے علیحدہ مخلوقات موجود ہیں. تمام مخلوقات کو اوپر بھیج دے فرشتوں کی طرح، تمام مخلوقات کو نیچے بھیج دے پھر تو جانور پہلے سے موجود ہیں. انسان اس طرح کا نہیں ہے کہ انسان کو خدا بلا سبب بلا وجہ سب کو اوپر بھیج دے یا بلا سبب بلا وجہ سب کو جانوروں کے برابر قرار دے. ایسا نہیں ہوا. اگر ایسا نہیں ہے تو پھر کیا ہے؟ ایک سادہ سا عنوان، انسان کی خلقت تقاضا کر رہی ہے اس کے اندر ایک امتحان ہے. یہی کہ انسان اوپر بھی جا سکتا ہے اور نیچے بھی آ سکتا ہے، اس کا مطلب ہے کوئی امتحان ہوگا جو یہ طے کرے گا کہ یہ اوپر جائے گا یا یہ نیچے آئے گا.
بہت سارے ایسے حقائق ہیں جو انسان کی خلقت پہ غور کرنے سے آسانی سے سمجھ میں آ سکتے ہیں. حضرت اگر کوئی یہ پوچھ رہا خدا تعالیٰ نے مشکلات کے لیے دنیا میں کیوں خلق کیا، دنیا میں مشکلات کیوں ہیں، تو اس کا ایک جواب یہی ہے، اگر مشکل نہ ہوتی تو امتحان بھی نہیں ہوتا. امتحان نہ ہو تو کیسے پتا چلے کس انسان نے اوپر جانا ہے اور کس انسان نے نیچے آنا ہے؟ امتحان ہونا ضروری ہے. کوئی پوچھتا ہے کیوں خدا نے جنت اور جہنم کو خلق کیا؟ اگر امتحان لے اور جزا نہ دے اور امتحان لے اور سزا نہ دے تو امتحان کا ہوتا ہے، امتحان کیوں لیتا ہے؟ انسان کی خلقت بہت ساری چیزوں کو ڈکٹیٹ کر رہی ہے. اب یہ کہ امتحان ہوگا، کون کامیاب ہوگا کون ناکام ہوگا، اگر اس کے تمام مادے خدا نے انسان میں خود سے قرار دیے ہوتے کہ جبرن قہرن یہ شخص کامیاب ہوگا جبرن قہرن یہ شخص ناکام ہوگا، تو پھر امتحان لفظ ہو امتحان کا کیا فائدہ ہوگا؟ بالکل ایسی جیسے ہمارے یہاں بہت سارے امتحانات ہو رہے ہیں ان کے نتیجے پہلے ہی لسٹ تیار ہوئے رکھے ہوئے، ایسا تو نہیں ہو سکتا. خدا کا نظام، خدا کا نظام نظام عدل ہے، نظام عدل کے اندر نتیجہ پہلے سے تیار رکھا ہو، امیدوار کو کسی کامیابی اور ناکامی کا کوئی امکان ہی نہ ہو، نہیں ہو سکتا. پورے امکانات دے گا، جس نے کامیاب ہونا ہے وہ کامیاب ہونے کی کوشش کرے، جو نہیں کامیاب ہونا چاہتا ہے، جو نہیں کوشش کرے جدوجہد کرے، اسے ناکام ہونا ہے. ان تمام کے ہوتے ہوئے پھر وہ کون سا عنصر ہے جو کسی کو کامیابی دلا دیتا ہے اور وہ نہ ہو تو انسان کو ناکامی دلا دیتا ہے؟ اور یہ وہ کی پوائنٹ ہوگا، ایک کی پوائنٹ. اگر کئی پوائنٹس نکالیں تو ایک پوائنٹ یہ بنے گا، اس کو ہم کیا تعبیر کریں گے؟ اس کو ہم کہتے ہیں کوشش، جدوجہد. جو انسان کوشش کرے گا اس کے بارے میں امکان ہے کہ وہ کامیابی حاصل کرے گا، جو کوشش نہیں کرے گا جدوجہد نہیں کرے گا اس کے بارے میں امکان یہ ہے کہ یہ ناکام ہو جائے گا. وہ انگلی سے انسان اللہ آسان، خدا تعالیٰ انسانوں کو وہی کچھ دے گا جس کی وہ کوشش کرے گا. انسان کے لیے بس وہ ہے جس کی وہ کوشش کرے گا، وَسَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى، اس کی کوشش کا اجر جزا نتیجہ خود بھی دیکھے گا اسے بھی دیکھے گا. اب اس کے ہوتے ہوئے ہر انسان کے اوپر ایک ذمہ داری آتی ہے، اپنی کوشش کو، اپنی جد و جہد کو، اپنی تمام تر صلاحیتوں کو استعمال کرے. اب ہم لوگوں کے ساتھ ایک معاملہ ہے، ایک ایشو ہے ہمارے ساتھ. ہم میں سے کچھ لوگ کوشش انجام دیتے ہیں، اپنی کوشش کو کر دیتے ہیں، پھر ایک جگہ پہ جا کے رک جاتے ہیں. سوال یہ جہاں پر ہم رکتے ہیں یہ ہماری لمٹ ہوتی ہے جو خدا نے لگائی ہے؟ اب ہمارے پاس ایک اور کوشچن آ جاتا ہے، آیا انسان کی کوئی لمٹ ہے؟ ہمارے پاس دو وجود ہیں، ہم ہر انسان کے اندر دو وجود ہیں، ایک اس کا جسمانی وجود ہے اور ایک اس کا روحانی وجود، مانوی وجود. یہ جو جسمانی وجود ہے اس کے بارے میں آسانی سے کہا جا سکتا ہے اس کی کئی چیزوں میں لمٹ ہے. کتنا کھا لے گا؟ اپنے معدے کو پھیلاتے ہوئے کتنا بھرے گا؟ دو کلو، تین کلو، ایک گنجائش سے زیادہ تو نہیں بھر سکے گا، اس کی لمٹ ہے، اس زیادہ نہیں کر سکتا. اور یہ بات بھی آپ کی خدمت میں ایسے ہی میں مترجم کے طور پر عرض کر دوں، یہ جو جسمانی جتنی لذتیں ہیں یہ کچھ بھی کریں ان کے پیچھے ایک نقصان چھپا ہوا ہے. تمام جسمانی لذتوں کے ایک نقصان چھپا ہوا ہے. اس کا مطلب ہے جسمانی لذت وہ ہے ہی نہیں جس کے اندر کثرت ممکن ہے، اس میں کثرت ممکن نہیں، کیونکہ تھوڑی بھی ہو اس کے پیچھے ایک نقصان ہے، اور کثرت ہو جائے تو نقصان بھی کثیر ہے. اس کا مطلب ہے یہ وہ لذت نہیں جس کی خاطر اللہ نے ہمیں خلق کیا، ہم کسی اور چیز کی خاطر خلق کیا. اب یہ جو جسم ہے اس کی لمٹ ہے، ہم نے عرض کیا غذا کے معاملے میں لمٹ ہے. البتہ بعض دوست احباب جنہوں نے اپنے جسم کے اوپر کسی بھی وجہ سے جدوجہد کی ہے کسی ہدف کو حاصل کرنے کے لیے، ان کا کہنا یہ ہے کہ شاید طاقت اور جدوجہد کے اعتبار سے جسم کی بھی لمٹ نہیں ہے، اس کی بھی لمٹ نہیں ہے، کم سے کم جس کو ہم لمٹ سمجھتے ہیں وہ لمٹ نہیں ہے. مثال کے طور پر ایک ماں، ایک عورت ایک خاص مقدار تک وزن کو اٹھا سکتی ہے،
مثال کے طور پر فرض کر لیتے ہیں 10 کلو 15 کلو 20 کلو آن ایوریج ریکارڈ اٹھا سکے. اچھا اگر کہیں کسی صورتحال میں وزن اٹھانے کی وجہ سے اپنے بچوں کو بچا سکے, پھر کئی گنا زیادہ وزن اٹھا سکے, کئی گنا زیادہ وزن اٹھا لے گی. اس کا مطلب یہ ہے کہ جس کو ہم لمٹ سمجھ رہے تھے وہ لمٹ نہیں. ہم جس کو سمجھتے ہیں کہ یہ ہماری لمٹ ہے وہ کہتا ہے ہماری لمٹ نہیں ہے, ہماری لمٹس کہیں اور ہیں. اور میں نے عرض کیا کچھ لوگ جو جسم کے اوپر جدوجہد کرتے ہیں وہ کہتے ہیں شاید جسم کی بھی کوئی لمٹ نہیں. مثلا کتنے دن نہیں سوئے گا, 2 دن 3 دن, بالآخر اعصابی نظام ہے, اس اعصابی نظام کے اندر جو نروس سسٹم ہے انسان کا اس کے اندر سونے کی ضرورت ہے. میں ابھی کچھ عرصے پہلے پاکستان میں ایک آدمی کو ملا ہوں جو تقریباً 9 دن نہیں سویا تھا. 9 دن یقیناً ایک بیماری ہے, کسی بیماری کی وجہ سے ایسا ہوا ہوگا. میرے خیال میں ہمارے پاس ورلڈ ریکارڈ ہے, دنیا کا جو ورلڈ ریکارڈ ہے ہمارے پاس وہ میرے خیال میں 10 یا 11 دن کا ہے جو مجھے یاد آتا ہے. انسان کی ایک لمٹ ہے بارہ, چلیے بدن کی لمٹ ہوگی. اب ایک اگلا سوال ہے جس کے اوپر منتقل ہونا تھا, روح کی کوئی لمٹ ہے کیا؟ ابھی بدن کے سلسلے میں کہا جس کو ہم لمٹ سمجھتے ہیں وہ تو قطعاً لمٹ نہیں ہوتی, اس سے کہیں زیادہ ممکن ہوتا ہے. روح کے بارے میں کیا جواب دیں گے؟ آئے روح کی کوئی لمٹ ہے؟ ہم کہتے نہیں, بدن کی ہم تو بدن میں شک کر رہے ہیں کہ لمٹ ہے یا نہیں ہے, روح میں تو ہمیں کوئی شک ہی نہیں ہے کہ اس کی کوئی لمٹ نہیں ہے. اب آپ سمجھ رہے ہیں ہمارے سامنے راستہ کتنا لمبا ہے, ہم کیوں چھوٹی چیزوں کا پانے ہو رہے ہیں, ہم کیوں چھوٹی سی بندگی کے اوپر چھوٹے موٹے ثواب کے کاموں کے اوپر اپنے آپ کو خالی کر رہے ہیں, جبکہ خدا نے ہمیں روح کو بے انتہا صلاحیتوں کے ساتھ اس دنیا میں بھیجا. کیوں اس لمٹ کو جو ہم نے اپنے لیے بنائی ہے چیلنج نہیں کرتے؟ اور خدا تعالیٰ ہمیں وعدہ دے رہے ہیں بھائی سر سے انسان اللہ ماسا, انسان کے بھی جو کوشش کرے گا وہ یقین ملتا ہے اسے. اب آپ یہاں تک لے آئے, اب اس سے ایک مرحلہ اور آگے جاتے ہیں, درود بھیجے گا محمد والے. اگر روح کی اس طرح لمٹ نہیں ہے, اب ایک اگلا سوال پوچھتے ہیں, انسانی معاشروں کی کوئی لمٹ ہے؟ انسانی معاشروں کی, اب یہاں پہ سوال یہ آتا ہے بھائی انسان کے اندر فرد کے اندر تو یہ سمجھ میں آتا ہے وہ اپنی روح سے ترقی کرتا ہے, علم حاصل کرتا ہے, معرفت حاصل کرتا ہے, اس کی روح ایسے ایسے مقامات کو حاصل کرتی ہے جو دوسرے حاصل نہیں کر پاتا. آئے معاشروں کے اندر بھی ایسے ہی ہمیں بہت واضح فرق نظر آتا ہے. کچھ معاشرے ایسے ہوتے ہیں جو انسانیت کے لیے کارآمد معاشرے ہوتے ہیں, کچھ معاشرے ایسے ہوتے ہیں جو انسانیت کے لیے کارآمدیت کے اعتبار سے نسبتاً کم واقع ہوتے ہیں. تشیعوں کے اوپر آ جائیں گے, دنیا میں جتنی جگہوں پر جہاں کہیں بھی شیعہ زندگی گزار رہے ہیں وہ سب کارآمدیت کے اعتبار سے ایک جیسے ہیں کہ نہیں؟ واضح طور پر دیکھیں بہت زیادہ سے قانون ہے. اگر کوئی علم کے اعتبار سے دیکھیں, میں برصغیر کی رہنے والوں کی صلاحیتوں کا منتقد ہوں, شدت سے منتقد ہوں, کئی دفعہ اس کا اظہار کرتا ہوں, لیکن ایک بات ہے, اگر علم کے اعتبار سے دیکھیں گزشتہ 60 سال میں برصغیر کے رہنے والے مؤلفین و مصنفین نے کتنی ایسی کتابیں لکھی ہیں جو دنیا کی دوسری زبانوں میں ترجمہ کی گئی ہیں. اس کا مطلب ہے ہمارا کنٹریبیوشن کم از کم علم کے معاملے میں بہت کم. کیا یہ ہماری لمٹ ہے جو خدا نے ہمارے لیے طے کی؟ نہیں, ہم نے جدوجہد میں کوشش میں کوئی کمی کی ہے؟ اگر ہم جدوجہد میں کوشش میں یہ کمی نہ کرتے ہم یہاں پہ نہیں ہونا چاہیے تھا, ہمیں اس سے کہیں بہتر جگہ پہ ہونا چاہیے تھا. اب ادھر تک آنے کے بعد ایک اور زاویہ اس معاملے کا, بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کوئی قوم بھرپور جدوجہد کر رہی ہوتی ہے, کوئی فرد بھرپور جدوجہد کر رہا ہوتا ہے صرف ایک مشکل کے ساتھ, جو ہدف اس نے طے کیا ہے اس میں اس جدوجہد نے فائدہ نہیں دینا, کسی اور چیز نے فائدہ دینا. مثال اس کی فرض فرمائیے, آپ کو دنیا کے, آپ پاکستان میں اس وقت تشریف فرما ہے اور دنیا کے نقشے کے اوپر اگر آپ دیکھیں تو مشرق کی سمت مثال کے طور پر انڈونیشیا, ملائیشیا, جاپان اور اس ٹائپ کے ممالک ہوں گے. فرض کریں کسی نے اگر جاپان پہنچنا ہو اور وہ جتنا ممکنہ تیز رفتار ہے اس سے مغرب میں بھاگنا شروع کر دے,
اچھی جستجو کر رہا ہے، اچھی جدوجہد کر رہا ہے، شاید لمبی مدت میں پوری دنیا کا چکر لگا کے جاپان پہنچ ہی جائے، لیکن اس سے کہیں کم جدوجہد کو اگر صحیح ڈائریکشن میں لگا لیتا تو بہت کم وقت میں پہنچ جاتا۔ یہاں تک آنے کے بعد ایک بات ہمیں سمجھ میں آتی ہے، آپ جدوجہد سے پہلے یہ سوچ لیں آپ کی ڈائریکشن کیا ہے۔ جدوجہد آپ کر رہے ہیں، چاہے وہ جسمانی ہو، چاہے وہ علمی ہو، چاہے وہ مالی ہو، چاہے وہ معاشرتی ہو، جدوجہد سے پہلے یہ طے کر لیں آپ کرنا کیا چاہتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ بتائیں آپ کیا کرنا چاہتے ہیں، ہدف کیا ہے آپ کا، ہدف تک پہنچنے کا راستہ کیا ہے، اب جدوجہد شروع کی جائے گی، تو پھر آپ کم از کم وقت کے اندر آسانی کے ساتھ، نسبتاً آسانی کے ساتھ اپنے ہدف کو حاصل کریں گے۔ کیا ہمارے لیے بہتر نہیں ہے ہم طے کریں کہ ہم پاکستان میں اہل بیت کے چاہنے والے ہونے کے ناطے 50 سال میں کہاں پہنچنا چاہتے ہیں، تاکہ ہماری جدوجہد کو ایک محور تو ملے۔ کس چیز میں جدوجہد کریں؟ ابھی آپ تصور فرمائیے، انقلاب اسلامی کو آئے ہوئے 30 سال سے زیادہ ہو، اور کچھ ایسا ہوا کہ انقلاب اسلامی کے آنے سے ہمارے اندر ایک اجتماعی شعور تیزی سے بیدار ہوا۔ ابھی تک ہم یہ طے نہیں کر پائے اس ملک میں ہمارا ہدف کیا ہے۔ اب میں موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے چند اہداف آپ کی خدمت میں عرض کروں گا، چند سوالات بھی آپ کی خدمت میں رکھوں گا، اور ان اہداف اور سوالات کو رکھنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں جواب دوں گا، میں جواب شاید نہیں دے پاؤں گا، لیکن ہدف یہ ہوگا کہ آپ دنیا میں جہاں کہیں بھی ہوں آپ اپنے اور اپنے حلقے سے ایک سوال کریں، وہ یہ کہ ہم ان اہداف کو طے کیوں نہیں کر رہے، اور اگر ہم اپنے اہداف کو طے نہیں کر رہے تو ہم جستجو کس کام کے لیے کر رہے ہیں۔ کوئی آدمی یہ نہیں کر سکتا کہ وہ صبح کو گھر سے نکلے اور روڈ کے اوپر چلنا شروع کر دے اور کوئی پوچھے کہ کہاں جا رہے ہو تو کہے کہ میں آدھے گھنٹے بعد طے کروں گا۔ اس انسان کو عقل مند انسان نہیں کہا جائے گا، اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ اگر اس نے طے نہیں کیا ہے تو وہ گھر کے اندر بیٹھ جائے اور پہلے ایک گھنٹہ لگا کے طے کر لے کہ تم نے جانا کہاں ہے، اس کے بعد گھر سے نکلے تاکہ اپنی انرجیز کو ضائع نہ کرے۔ ہم 34 سال سے، 34 سال تک میں انقلاب اسلامی کو آئے ہوئے، کچھ تو جہد کر رہے ہیں معاشرتی طور پر، البتہ اس سے پہلے بھی کر رہے تھے، نہیں کہ اس سے پہلے کچھ نہیں تھا، نہیں، الحمدللہ رب العالمین اس سے پہلے بھی علماء تھے، دیندار لوگ موجود تھے جو اپنی کوشش کو انجام دے رہے تھے، لیکن ایک جانتی بوجھتی جدوجہد ہم کچھ انجام دینے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن ابھی تک ہم یہ طے نہیں کر سکے۔ میں چند امکانات آپ کی خدمت میں رکھنے کی کوشش کرتا ہوں۔ درود بھیجے گا محمد والے والے، فرض کرنا یہ کہ پاکستان میں ہمارا تناسب 15 سے 20% ہو، ہماری آبادی کا تناسب 15 سے 20%، ایک ہمبل کیس جس کو ہم لوگ کہہ سکتے ہیں، ہمارے پاس کوئی اسٹیٹسٹکس بہت زیادہ قابل اعتماد نہیں ہے، لیکن دنیا میں مختلف ریسورسز میں جو کچھ ریفلیکٹ ہو رہا ہے اس کو دیکھتے ہوئے ہم شاید 15 سے 20% کے بارے میں سوچ سکتے ہیں۔ اچھا فرض فرمائیے کسی نے بہت سادگی سے ایک ہدف بنایا ہوا ہے کہ وہ اگلے 50 سال میں اس تناسب کو 50-50 کے لے جانا چاہتا ہے، 50-50 ہو جائے، 20 سے نکل کے 50 پہ آ جائے، اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب ایک بہت عجیب فگر ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کی موجودہ آبادی اگر 18 کروڑ ہو تو میں اگلے 50 سال کے اندر ہر سال 0.5% آبادی کو تشیع کی طرف آتا دیکھنا چاہتا ہوں، اور اگر میں 0.5% ہر سال دیکھنا چاہتا ہوں تو اس کا مطلب ہے یہ ہر سال تعداد 9 لاکھ ہوگی، ہر مہینے 1,50,000 اور ہر دن 5,000 لوگ کنورشن کے، اور اس کے اوپر آبادی کے اضافے کا 2% تناسب بھی لگا دے ہر سال، تو 50 سال میں یہ 5,000 ڈیلی کی فگر نہیں معلوم کہاں پہنچ جائے گی۔ ہدف برا نہیں ہے سوچنے کے لیے، لیکن سوال یہ ہے کیا اس ہدف کے لیے جدوجہد کی جا رہی ہے؟ اگر نہیں تو اس کا مطلب ہے اس ہدف کو بنانے والا ہدف تو بنا رہا ہے، کوشش اس کے لیے انجام نہیں دے رہا، اس کا مطلب یہ ہدف بنانا فضول ہے، یہ ہدف نہیں بنایا جا سکتا۔ میں نہیں کہہ رہا میں حل کرنے کی طرف جا رہا، دوسرا ہدف کیا بنا سکتا،
دوسرا ادب یہ ہے کہ کنورژن کی جدوجہد تو کی جائے لیکن 50% اچیو نہیں ہوگا. لیکن ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ ہم پاکستان میں اس وقت تو حاکم نہیں ہیں، 50 سال بعد حاکم ہو جائیں. صحیح، آپ حاکمیت اپنے ہاتھ میں لینا چاہتے ہیں. اب ایک اگلا مسئلہ یہ ہے، دو مسائل کو دیکھتے ہوئے، حاکمیت لانے کے لیے آپ اپنا نظام لائیں گے یا موجودہ نظام میں حاکمیت کو تبدیل کریں گے؟ اگر آپ اپنا نظام لائیں یا موجودہ دور میں حاکمیت کو تبدیل کریں تو ہر ملک میں حاکمیت کے کچھ ذرائع ہوتے ہیں، طاقت کے کچھ پلرز ہوتے ہیں. کون کون سے پلر کو 50 سال میں اپنے ہاتھ میں لینے کے بعد آپ پاکستان کی حاکمیت کو حاصل کر پائیں گے؟ اور طاقت کے ان پلرز تک پہنچنے کے لیے آپ کا منصوبہ کیا ہے؟ پھر جب آپ اپنا نظام لے کر آئیں گے، چونکہ آپ موجودہ نظام کو قبول نہیں کریں گے، جب آپ اپنا نظام لے کر آئیں گے تو اس 20% کے لائے ہوئے نظام کو 80% باقی ایکسپٹ کریں، اس کی پاسبلٹی کتنی ہے؟ اور اگر آپ نے اتنی کنونسنگ پاور تھی تو آپ نے پہلے مرحلے میں ان کو تشیع کی طرف مائل کیوں نہیں کر لیا تھا؟ سوال تو صحیح ہے نہیں؟ تیسرے لیول میں ہم کہتے ہیں نہیں، ہمارا ہدف حاکمیت کا حصول نہیں ہے، ہم حاکمیت میں شیئر کرنا چاہتے ہیں، ہم اپنا جائز حصہ حاصل کرنا چاہتے ہیں. آپ اپنا جائز حصہ حاصل کرنا چاہتے ہیں جبکہ اس وقت صورتحال اس کے بالکل برخلاف جا رہی ہے. آپ ٹیبل ٹرن کرنا چاہتے ہیں، یہ کیسے ٹرن کرنا چاہتے ہیں؟ کن ریسورسز کو استعمال کرتے ہوئے، کس راستے کو طے کرتے ہوئے؟ یہ اس کے کنارے میں ہے کہ اس وقت جو گروہ آپ کے خلاف کار فرما ہے اس نے ان تمام امکانات کے بالکل خلاف ایک اور منصوبہ سوچا ہوا ہے. اور وہ کیا منصوبہ ہے؟ وہ چار مرحلے کے اوپر مبنی ایک سادہ سا منصوبہ ہے. نمبر ایک، سیاسی گوشہ نشینی. نمبر دو، معاشرتی گوشہ نشینی. نمبر تین، جسمانی الغاب. نمبر چار، شکست خوردہ قوم. اس نے یہ سوچا ہے. ہر بڑھتا ہوا دن اس کی کامیابی کی کچھ علامتیں ہمیں دکھا رہا ہے. اگلے 50 سال میں آپ کا ہدف کیا ہے؟ محمد والے اس پر اضافہ کر لیجیے. ایک اور طاقت باہر ہے جس کو اس ملک کی ترقی نہیں چاہیے. ایک اور طاقت باہر ہے اس کو اس ملک کی ترقی نہیں چاہیے. یہ جیتے یا وہ جیتے اس کو اس سے کوئی سروکار نہیں ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے وہ اس ابھرتی ہوئی طاقت کو جس کا منصوبہ اس قوم کو چار مرحلے کے اندر ایک جگہ پہنچانا تھا، اس کو سپورٹ کرے گا اس وقت تک جب تک وہ مطلق جیت کی طرف نہ جا رہا ہوں. اور جیسے ہی وہ دیکھے گا کہ یہ مکمل جیت کی طرف جا رہا ہے پھر شاید آپ کو بھی سپورٹ کرے گا. کیوں؟ وہ پاکستان میں بیلنس آف پاور خراب نہیں کرنا چاہتا. کیوں؟ اس کا ہدف یہ کہ یہاں جنگ رہے. اس کا ہدف یہ نہیں ہے کہ کوئی ایک پارٹی جیتے. اس کا مطلب ہے وہ کبھی آپ کا بھی ساتھ دے سکتا ہے. ایسا ہے محترم، قوموں کے اہداف اتنے سادہ نہیں ہیں. اور بلا ہدف طے کیے جدوجہد کرنا، میں نے عرض کیا، اس شخص کی مانند ہے جو گھر سے نکلنے کے بعد ایک گھنٹہ روڈ پہ گھوم چکا ہے اور یہ جستجو کر رہا ہے کہ مجھے جانا کہاں. یہ ہمارے لیے اچھا کام نہیں ہے. انصاف کی بات یہ ہے، اب تک آتے ہوئے الحمدللہ رب العالمین ہماری قوم باشعور ہونے کی طرف جا رہی ہے. اس باشعور قوم کا حق یہ ہے کہ اس کو معین ہدف ملنا چاہیے، اس کے اہداف معین ہونے چاہیے. اگر اب تک اہداف معین نہیں ہوئے ہم اس کو کہہ سکتے ہیں ایک قوم کے باشعور ہونے میں کچھ مراحل ہوتے ہیں، یہ بھی ایک مرحلہ تھا. لیکن میں نے جیسے کہ پہلے بھی آپ کی خدمت میں عرض کیا، جب آپ قیمت خون سے دے ہی رہے ہیں تو قیمت خون سے دیتے ہوئے ایک معین ہدف کی طرف کیوں نہ بڑھیں؟ اس وقت کی ہماری بنیادی ترین ضرورتوں میں سے ایک ضرورت یہ ہے ہمارے اہداف معین ہونے چاہیے،
ہمارے مقاصد معین ہونے چاہیے. ہمیں یہ پتا ہو کہ ہم 10 سال 15 سال 20 سال 25 سال 50 سال ان سب مدتوں کے بعد کس جگہ کے اوپر پہنچ سکتے ہیں. اب میں آپ سے ایک اور درخواست کروں گا, آپ جہاں کہیں سے بھی ایفیلیٹڈ ہیں, جہاں کہیں بھی آپ کا حلقہ احباب ہے, اس حلقہ احباب میں اس فکر کو اٹھا لیں کہ ہمارے اہداف معین ہونے چاہیے. اس کا صرف ایک راستہ جو مجھے سمجھ میں آتا ہے, یہ نہیں ہوگا کہ اچانک کوئی گروپ کھڑا ہوگا, وہ ایک تھنک ٹینک بنا لے گا, وہ تھنک ٹینک اپنے کمرے کے اندر بیٹھ کر, ڈرائنگ روم میں بیٹھ کر ایک ہدف بنا لے گا. ایسا نہیں ہوگا. یہ اس وقت ہوگا جب پوری پبلک کے اندر اس بات کی ڈیمانڈ آئے گی کہ ہمیں ہدف چاہیے, ہمیں مقصد چاہیے, اور ہمارے لیے کلیئر ہونا چاہیے کہ ہم کس جگہ کے اوپر اگلے چند سالوں کے اندر پہنچنے والے ہیں. اس وقت سب لوگ مجبور ہوں گے کہ نہیں, ہمیں اس کام کے اوپر محنت کرنی پڑے گی. اچھا, اگر یہ حاصل ہو جاتا ہے پھر ایک اور بہت بڑا کام حاصل ہو جائے گا. میں خدمت درست کرنے کی کوشش کرتا ہوں. درود بھیجے گا محمد والے محمد. ممکن ہے کوئی یہ کہہ سکے اور میں اس کو حق دوں گا کہ شاید یہ گفتگو یہاں پہ نہیں ہونی چاہیے. ممکن کوئی یہ کہے کہ یہاں پر یہ گفتگو نہیں ہونی چاہیے, لیکن اس سے میں یہ کہوں گا کہ اگر میں انسان کی ایک فرد کی ڈیولپمنٹ پہ گفتگو کرتا کہ ایک فرد کیسے کمال حاصل کرتا ہے تو آپ اسے دینی گفتگو کہتے ہیں, اور اگر میں گفتگو کروں کہ پورا معاشرہ کیسے کمال حاصل کرتا ہے تو آپ اس کو سیاسی گفتگو کہتے ہیں. اب آپ نے آپ سے پوچھے گا کہ اللہ کے نبی تشریف لائے پوری انسانیت کو کمال پہ پہنچانے کے لیے ایک فرد کو کمال پہ, اللہ کے نبی تشریف لائے پوری انسانیت کمال کو حاصل کرے. ہم تو اب یہ گروہ کے بارے میں بات کر رہے ہیں. یعنی اگر میں آپ سے ممبر پہ بیٹھ کر مجلس کے دوران یہ کہوں کہ برازیل کے اندر رہنے والے لوگ کمال پہ کیسے فائز ہوں گے, مکمل اسلامی ہدف ہے, مکمل دینی ہدف ہے, اور میں تعجب کر رہا ہوں اس بات کے اوپر کہ اللہ کرے ہمیں خدا و دن دیکھنا نصیب کرے جس کا ہم شروع میں ہر مجلس میں دعا کر رہے ہیں, امام تشریف لائے گا, کیا نہیں سوچیں گے برازیل کے لوگوں کو کیسے کمال پہ پہنچنا. مثلا وہ سوچیں گے کہ اٹلی کے اندر رہنے والے جو انسان ہیں یہ کمال پہ کیسے فائز ہوں گے, اور ہمارے لیے کتنی تعجب کی بات ہوگی کہ امام یورپی ممالک کے لیے ایک بند عملی بنا رہا. کب ہماری فکر عالمی سطح پہ سوچے گی. ہمیں اپنی فکر کو اتنا اونچا کرنا پڑے گا کہ ہم اپنے عالمی امام کے لیے اچھے احوان و انسان میں تبدیل ہو سکیں. ان کی تشریف آوری کے لیے درود بھیجے گا محمد والا. اگر یہ طے ہو جائے کہ ہمارے اہداف کیا ہیں, اگر یہ طے ہو جائے کہ ہمارے اہداف کیا ہیں, تو پھر ایک چیز بہت جلدی طے ہو جاتی ہے, وہ کیا ہے, آپ کی پرائیورٹیز کیا ہیں, آپ کی اولویتیں کیا ہیں. مثال کے طور پر اور میں یہ مثال دیا کرتا ہوں تھوڑا سا چینج آف ٹاپک کے لیے بھی, اور تھوڑا اس میں بات ایک مفہوم بھی ہے. ایک کسی سے پوچھا گیا کہ انسان کو کپڑا کیسے لینا چاہیے, مہنگا یا سستا. اس نے کہا کہ یہ دیکھنا پڑے گا کہ آدمی غریب ہے یا امیر ہے. اگر غریب آدمی ہے تو مہنگا کپڑا خریدے, امیر آدمی ہے تو سستا کپڑا خریدے. اس نے کہا بھائی اگر یہ غریب آدمی ہے اس کو چاہیے مہنگا کپڑا خریدے. کیوں؟ بہت سادہ سی بات ہے, امیر آدمی بار بار خریدنے کی ضرورت کر سکتا ہے, غریب آدمی ایک دفعہ خریدے گا چاہے تو لمبی مدت چلے. اگر اس کو لمبی مدت چلانا ہے تو اس کو سستا کپڑا ہرگز نہیں خریدنا چاہیے, اس کو تھوڑا سا مہنگا کپڑا خریدنا چاہیے. اب میں آپ سے ایک بات پوچھوں گا, ہم امیر قوم ہیں یا غریب قوم؟ 15% اور 20% کے ہوتے ہوئے کون ہمیں امیر قوم کہے گا؟ البتہ مال کے اعتبار سے شاید ہم امیر قوم ہوں, تعداد کے اعتبار سے کم غربت میں. کیا اس لگژری کو ہم اویل کر سکتے ہیں کہ ہر کام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ ہم کم ریسورسز والی قوم ہیں. اگر کم ریسورسز والی قوم ہیں تو ہم کو غریب آدمی جو کپڑا خریدنے جا رہا ہے اس کو چاہیے ایک دفعہ خریدے مہنگا خریدے.
अच्छा सा खरीदे। आप 10 प्रोजेक्ट चलाए और 10 के 10 प्रोजेक्ट लूले लंगड़े चलाए, इसके मुकाबले में बहुत बेहतर होता आप एक प्रोजेक्ट चलाते, अच्छा सा प्रोजेक्ट चलाते। एक काम करो, तरीके से करो, क्योंकि हम लोग निस्बतन तादाद के अतबार से कम रिसोर्सेज रखने वाले लोग, हमें इस पर जद्दोजहद करनी चाहिए। अच्छा, एक और मसला भी है, दुनिया के सारे काम एक आदमी तो नहीं करेगा। अगर आपने हदफ तय कर लिया, आपने फौरन क्या किया, अपनी औलवियतें बनाई। मिसाल के तौर पर मेरे जैसे आदमी की औलवियत क्या है, मसलन ऐसे ही मैं सोचता हूँ जिसको आप लोग लाउड थिंकिंग कहते हैं। मेरे जैसे आदमी की इस वक्त औलवियत यह है कि मैं पाकिस्तान में एक अच्छा इस्लामी तालीमी निज़ाम बना सकूँ, ये मेरी औलवियत। ठीक है, मुमकिन है कोई एक और आदमी आए और वो कहे मेरी औलवियत इस वक्त पाकिस्तान में अच्छा इस्लामी माशी निज़ाम बनाने पर है। ठीक है, किसी और की औलवियत है। अब मुझे एक और बात देखनी पड़ेगी, अब ये बहुत अच्छा तरीकाकार है काम करने का, अल्लाह हमें कहने की और सही बयान करने की ताकत नसीब फरमाए, रब्ता हमें समझने के लिए तैयार है। दुरूद भेजेगा मोहम्मद वाले, मैंने अपनी जिंदगी में औलवियतें बनाई। मेरी पहली औलवियत तालीम इंसान, मेरी दूसरी औलवियत फर्ज कर लेते हैं सियासी निज़ाम, मेरी तीसरी औलवियत गुरबत इकतसादी निज़ाम। सही, एक और आदमी मिला, उसने कहा मेरी पहली औलवियत इकतसादी निज़ाम है। सही, अब मैं और ये औलवियत में फर्क कर रहे हैं, लेकिन औलवियत की लेवल में फर्क है, प्रायोरिटीज के लेवल में फर्क आ रहा है। मेरी तीसरी प्रायोरिटी इसकी टॉप प्रायोरिटी। ठीक है, अब मैं क्या करूं, मैं अगर उंगली कटाने के बराबर भी हो सकता है ना, छोटी सी उंगली कटवाने के, इसका साथ दे दूं। क्यों, बिना आखिर ये एक ऐसा काम कर रहा है जो मेरी लिस्ट ऑफ प्रायोरिटी में आ रहा है, वो नहीं कर रहा जो मेरी टॉप प्रायोरिटी है, लेकिन कम से कम एक ऐसा काम कर रहा है जो मेरी प्रायोरिटीज में आता है। तो मुझे चाहिए मैं थोड़ा सा ही सही, कम से कम इतना कि कह दूं ये भी अच्छा काम कर रहा है, इतना इसका साथ दे दूं, कम से कम काम तो ये कर सकता हूं ना। मैं मुतमईन होकर अर्ज कर रहा हूं, अगर हम सब लोग यही काम करें, हर आदमी को काम करता देखें और सोचें जो काम कर रहा है, ठीक है मेरी टॉप प्रायोरिटी नहीं है, मेरे नजदीक 9th प्रायोरिटी है, काम अच्छा है या नहीं। अगर काम अच्छा है, मेरे नजदीक 9th है, लेकिन काम तो सही है, तो मैं कम से कम ये करूं, इसकी तारीफ करूं कि एक अच्छा काम कर रहा है। आप यकीन मानिए माशरे के अंदर बाहमी ताकुन की ऐसी फिजा छा जाएगी सिर्फ इस एक कानून पर अमल करने से, दूसरे के अच्छे काम की तारीफ करो। गर्चे आपकी टॉप प्रायोरिटी नहीं है, लेकिन बहरहाल काम तो सही है, आप उसकी तारीफ करो। अच्छा, जो प्रायोरिटीज सेट होती हैं, कैसे सेट होती हैं, प्रायोरिटीज कैसे बनाई जाती हैं? हमारे पास दुनिया के अंदर तीन प्रायोरिटीज के दो सेट बने हुए होते हैं, जिसके ऊपर मामूलन प्लानिंग हो रही होती है। बहुत तेज अर्ज करता हूँ, रोटी कपड़ा मकान तालीम सेहत रोजगार, तीन की दो प्रायोरिटीज लगी हुई होती है, रोटी कपड़ा मकान तालीम सेहत और रोजगार। अच्छा, हमको ये पता है, हमें ये पता है अपने उसूलों के तहत इन छह को भी पूरा करे और इंसान ना बने तो सब तबाह हो जाएगा। छह की छह पूरी कर दो, रोटी कपड़ा मकान भी दे दो, तालीम सेहत रोजगार भी दे दो, ज्यादा से ज्यादा क्या बनेगा, पूरी तालीम पूरी सेहत पूरा रोजगार लेकर एक डिक्टेटर बन जाएगा। इंसान बनाना इसकी बड़ी प्रायोरिटी है इस पूरे सिस्टम की। ये वो सेट ऑफ प्रायोरिटीज है मामूलन, इसमें किस तरीके से अमल होना है। अब कैसे अमल होता है, अब अमल होने के लिए भी कई तरीके होते हैं। एक मिसाल मैं शायद पहले भी आपकी खिदमत में अर्ज कर चुका हूं, दोबारा अर्ज कर देता हूं ताकि हम इस चैप्टर से बाहर आने की कोशिश करें। दुरूद भेजेगा मोहम्मद वाले मोहम्मद मिसाल बयान करते हैं इस उसूल को समझाने की खातिर कि एक आदमी ने देखा कि एक नहर बह रही है जिसके अंदर एक लाश आ रही है, तो देखता है कि लाश आ रही है और प्रायोरिटी उसकी ये बनती है कि वो लाश को दफनाए, तो फौरन पानी के अंदर कूदता है, उस लाश को उठाने की कोशिश करता है,
اسے کوئی نظر آتا ہے اس سے کہتا ہے تم بھی میری مدد کر دو، کوئی لاش ہے اس کو اٹھاؤ، اور یہ اچھی بات نہیں ہے. وہ دونوں جاتے ہیں لاش کو اٹھانے کی کوشش کرتے ہیں، ابھی اٹھا رہے ہوتے ہیں دیکھتے ہیں ایک اور لاش پیچھے سے، تو کچھ اور چیخنا شروع کرتے ہیں، اور لوگوں کو بلاتے ہیں اور کہتے ہیں تم بھی آؤ مل کر ہم لاشوں کو اٹھائیں، یہ ٹاپ پرائرٹی ہے اس وقت. وہ لوگ اٹھا رہے ہوتے ہیں، تھوڑی دیر میں دیکھتے ہیں بہت بڑا ڈھیر ہے پیچھے، لاشوں پہ لاشیں آ رہی. انہوں نے سب لوگوں کو بلانے کی کوشش کی، سب لوگ آنے کی طرف آئے، لیکن کچھ لوگ پانی کے سب آگے بڑھنا شروع ہو. انہوں نے کہا کہ تمہیں حیا نہیں ہے، تمہیں شرم نہیں ہے، یہاں یہ بے جان جسم پڑے انسانی، تمہیں ان کی قدر نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ نہیں، ہم پیچھے جا کر یہ دیکھنا چاہتے ہیں کون انہیں مار رہا ہے، ہم اس کا ہاتھ روکنا چاہتے ہیں. یہ زندگی کا ایک قانون ہے، ہر انسان ہر معاملے کو ایک سطح پہ نہیں سمجھ سکتا. کچھ لوگ فوراً دیکھیں گے لاش کو، دیکھ کر کھو دیں گے، لاش کو اٹھانے کی کوشش کریں گے، اس کو دفنانے کی کوشش کریں گے، بالکل صحیح کام ہے. اور کچھ لوگ پیچھے جائیں گے اور اس ظالم کو روکنے کی کوشش کریں گے جو ان بندوں کو مار رہا ہے، تاکہ اس لاش کے آنے کے سلسلے کو روکا جائے، ورنہ قیامت تک یہاں پہ لاشیں دفناتے رہیں گے. اور ایک اور گروپ انسانوں کا ہوگا جو پورے نظام کو تیار کریں گے کہ ظلم کے نظام کو ہٹا کے عدل کا کون سا نظام لانا ہے، تاکہ ایسے ظالموں کے بننے کا کوئی چانس ہی نہ رہے. تینوں کام صحیح ہیں، ان میں سے کوئی غلط کام نہیں ہے، یہ تینوں صحیح ہیں. آپ کے سامنے روٹی، کپڑا، مکان، تعلیم، صحت، روزگار. آپ تعلیمی نظام کے اوپر محنت کرتے ہیں، کہتے ہیں میں 5 سال کے اندر ایک اسکول بناؤں گا، اس میں یہ ہوگا اور یونیورسٹی بھی ہوگی اور یہ بھی ہوگا، وہ ہوگا. 5 سال تک بھوکا بیٹھا رہے گا، کتنے بھوکے مر چکے ہوں گے تمہارے اسکول کے بننے میں. کچھ آدمی یقیناً بھیجنے پڑیں گے کہ فوراً اس کو کھانا کھلائے. ہم ان انسانوں کی مذمت نہیں کر سکتے جو کسی کو کھانا کھلا رہے ہیں کہ تم ایسا احمقانہ کام کر رہے ہو، تم بھوکوں کو پال رہے ہو، تم مانگتے لوگوں کو پال رہے ہو. نہیں، کچھ لوگوں کی ذمہ داری ڈالنی پڑے گی، کیونکہ ان مانگنے والوں میں سارے پروفیشنل نہیں ہوں گے، ان کچھ واقعی محتاج ہوں گے. انہیں کیا اسکول کے انتظار میں بھوک سے مار دیا جائے؟ تو کچھ لوگوں کو کم از کم یہ کام کرنے پڑیں گے، یہ انسانی اصول ہے. اچھا، اس میں یہ ہے کہ آپ دیکھیں کس انسان کے ذہن میں اس کام کو کرنے کا جذبہ زیادہ تیزی سے آ رہا ہے، اس کو وہاں اجازت دی جائے، اس کا ساتھ دیا جائے کہ ہاں ٹھیک ہے تم اس کام کو کرو، اس کی مذمت نہ کی جائے کہ تم احمقانہ کام کر رہے ہو، یہ کام بھی ایک سہولت ہے بجائے. اس کے بعد کچھ لوگ جائیں جو لمبی مدت کے کام کے اوپر انجام، اپنے اپنی محنتوں کو انجام دیں. یہ انسانی زندگی کا ایک اصول ہے. بتا رہی کہ جب ہم اپنی قوم کی طرف آتے ہیں تو میں جیسے ہی کوئی کام کرنے لگتا ہوں، میں کہتا ہوں سب یہی کریں جو میں کر رہا ہوں. کیسے ہو سکتا ہے؟ عقل انسانی کے اندر ایک طاقت ہے، اس سے زیادہ تعلقات نہیں سوچ پاتا. اس کو اجازت ملنی چاہیے کہ وہ اپنے اندازے کے مطابق جو کچھ سوچ سمجھ سکتا ہے اس کو انجام دے. اور بعض کام ایسے ہوتے ہیں جن کی تاثیر اتنی لمبی مدت میں نہیں ہوتی، لیکن فوری انجام دینا بہت ضرورت ہوتی ہے، ان کا انجام دیا جانا ضروری ہے. اگر اس بھوکے کو نہیں کھانا کھلائے تو مر جائے گا وہ 2 دن کے اندر. تو کچھ لوگ ہوں گے جو اس کو کھانا کھلائیں، یہ کام اچھا کام ہے، اور اس میں کوئی برائی نہیں ہے کہ کچھ لوگ اس کو چھوڑ کر کسی اور بڑے کام کی طرف جائیں. ایسا مطلب یہ ہماری زندگی کا اصول. آپ قوم کے ناطے بھی اس پہ توجہ فرمائیں، دیکھیں خود بخود اتحاد کے لیے کچھ گراؤنڈ بننا شروع ہو جاتے ہیں. جب آپ نے کہا کہ میری 9th پرائرٹی بھی ہوئی اور کسی کی فرسٹ ہوئی، کسی کی فرسٹ ہوئی، میں اس کا ساتھ دوں گا، کم سے کم یہ کہنے میں کہ وہ اچھا کام کر رہا ہے. اور جب میں نے ریئلائز کر دیا کہ کچھ لوگ واقعی صرف لاشیں دفنائیں گے، کچھ لوگوں کو پیچھے جا کے ظالم کو روکنا پڑے گا، کچھ کو عادلانہ نظام بنانا پڑے گا، یہ تینوں چیزیں صحیح ہیں، اس سے اتحاد قائم ہوتا ہے. اور کب اتحاد بگڑنے لگتا ہے؟ جب میں ظالم کا ہاتھ روکنے والا لاشوں اٹھانے والے کو کہتا ہوں تم لوگ غلط کر، یا لاشوں کو اٹھانے والا پیچھے ظالم کو روکنے والے کو کہتا ہے تم بے حص ہو، تمہیں لاشوں کی کوئی قدر نہیں. یہ بھی صحیح ہے، یہ بنیاد بنتی ہے ایک معاشرے میں اتحاد کے لیے. درود بھیجے گا محمد والے کو. اہل بیت اطہار علیہ السلام کی عظمت پر ایک بار پھر درود بھیجے گا محمد والے کو. ایک دفعہ پھر وقت کے مانگے حضور علیہ السلام.
بھی عرض ہوا تھا کہ علمی توازو بہت ضروری ہے, اور علمی توازو کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ہمیں یقین نہیں ہے. علمی توازو یقین کے ساتھ کیا جاتا ہے. مثلاً اگر کوئی یہ کہے مجھے نہیں پتا کیا حق ہے کیا باطل ہے, یہ علمی توازو نہیں ہے. علمی توازو یہ ہے کہ وہ کہے مجھے معلوم ہے اپنی ذات تک کہ حق کیا ہے, لیکن اگر تمہارے پاس کوئی اور دلیل ہے تو وہ بھی پیش کرو. اس کو ہم علمی توازو کہتے ہیں. یہ بہت ضروری ہے معاشرے کے اندر اتحاد قائم کرنے کے لیے. اب ایک اور اگلی صفت کی طرف جاتے ہیں. ایک بار پھر درود بھیجے گا محمد والے. کچھ آیت کریمہ قرآن کریم کی ایسی ہیں جو ہم لوگوں نے کثرت سے سنی ہیں, بہت زیادہ. مثلا اقیم الصلاۃ واتو الزکاۃ کثرت سے سنی. ایک اور آیت کریمہ ہے انتہائی نفیس. ہر آیت کریمہ نفیس ہے لیکن اس کے اندر کچھ اور خوبصورتیاں ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو خدا تعالیٰ نے نبوت کے لیے انتخاب فرمایا. حضرت موسیٰ نے خدا تعالیٰ سے درخواست کی ربش, کتنی کثرت سے سنی آیت کریمہ ہے, ربش اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. خدا آپ کی توفیقات میں اور قرآن کریم سے ہماری اور آپ کی آشنائی میں اور اضافہ کرنا چاہیے. درود بھیجے گا محمد والے. جو نبوت پہ جانے والے ہیں, نبوت کے مشن کے اوپر, ان کو ایک صفت چاہیے خدا سے. وہ ہے شرح صدر. شرح کہتے ہیں کسی چیز کی کھولنے کو, کس طرح سورہ انشراح کے ہے اندر ہے, الم نشرح لک صدرک. شرح کھولنے کو کہتے ہیں. اور صدر, شرح صدر, صدر کہتے ہیں سینے کو. فارسی میں اس کو سعی صدر بھی کہتے ہیں, اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے سعی صدر, شرح صدر بھی استعمال ہوتا ہے, دونوں استعمال ہوتا ہے. اچھا ان دونوں تعبیرات کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ان دونوں تعبیرات کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ میرے اندر تحمل کی طاقت بڑھ جائے, میں تحمل کر سکوں چیزوں کو. ہمارے پاس ایک روایت ہے, ممکن کوئی اس کی کسی سند وغیرہ میں شک کرے, لیکن بہر کافی مقبول روایت ہے. اور اس روایت کے مطابق تمام انبیاء نے بکریاں چرائی ہیں. ہمارے پاس روایت موجود ہے, تمام انبیاء, روایت کے مطابق تمام انبیاء نے بکریاں چرائی ہیں. کیوں بکریاں چرائی ہیں؟ کیوں بکریاں چرائی ہیں؟ وہ کہتے تھے اس لیے تاکہ جب کوئی جانور بھاگے اور وہ جانور کے پیچھے جائے اس کو پکڑنے کے لیے, اور وہ جانور ان کو لات مارتے ہوئے پھر بھی بھاگے, تو وہ دل برداشت نہ ہو پھر بھی جائے اس کے پیچھے, اور اس جانور کی جان بچائے اس کی مرضی کے خلاف. جب نبی یہ کام کرے تو وہ تیار ہو جائے ایسے انسانوں کو صحیح کرنے کے لیے جو صحیح نہیں ہونا چاہتے, اس کے خلاف شمشیر بھی چلا دے, پھر بھی یہ بد دعا نہ دے اور ان کی جان بچانے کی کوشش کرے. یہ انبیاء کا کام. اس صفت کو کہتے ہیں شرح صدر. ان کے دلوں میں گنجائش ہونی چاہیے. جس انسان میں شرح صدر ہوتا ہے, کیا وہ انسان, اعوذ باللہ تعالی کلیریفیکیشن کی خاطر, کیا وہ انسان لاوبالی ہوتا ہے؟ اردو میں ایک اصطلاح استعمال ہوتی ہے, یہی اصطلاح لاوبالی. کون سی زبان کا لفظ ہے؟ جیسے ہی آپ اس کو دیکھیں آپ سمجھ جائیں گے عربی کا ہے. لا لبابا اوپر, لا اوبالی, لا اوبالی عربی کا لفظ ہے, بالکل ایز اٹ از اٹھ کر اردو میں آ گیا ہے. اور اس کا مطلب کیا ہے؟ اوبالی کا مطلب ہوتا ہے پرواہ کرنا, میں پرواہ کرتا ہوں, میں پرواہ کرتا ہوں. اور یہ آپ کو ہم فوراً پہچان جانا چاہیے تھا جب سید الشہداء نے علی اکبر سے کہا تھا کہ ہم موت کی طرف جا رہے ہیں. علی اکبر نے پوچھا تھا السنا الحق, کیا ہم حق پہ نہیں ہیں؟ انہوں نے فرمایا ہاں. تو فرمایا اذن لا ابالی, تو میں پرواہ نہیں کرتا. صحیح, اذن لا ابالی, اگر ہم حق پر ہیں پھر مجھے کوئی پرواہ نہیں, موت کیسے آئے مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں. صحیح, یہ لا ابالی لفظ اردو میں آیا اور اس کا مطلب بنا مفہوم تبدیل ہوتے ہوئے ایسا انسان جس کو کسی نظریے کی پرواہ نہیں ہے. لاوبالی انسان, لاوبالی کا مطلب کیا ہے؟ کوئی رسپانسبلٹی نہیں لیتا, کسی نظریے کا قائل نہیں ہے. مفہوم کی تبدیلی کے ہوتے ہوئے اردو میں اس کا استعمال منفی ہے, منفی ہے. مثلا آپ کسی شخص کے لیے کہیں لاوبالی ہے, اس کا مطلب یہ کہ آپ اس کی اچھائی کم سے کم بیان نہیں کر رہے,
آپ اس کی کوئی مذمت کر رہے ہیں کہ اس کے پاس نظریہ نہیں ہے, یہ رسپانسبلٹی نہیں لیتا. ہمارے یہاں زیادہ تر نظریے کی طرف بات نہیں جاتی, حق کی طرف جاتی ہے. ایک معاشرے کے اندر ایک عجیب مشکل ہوتی ہے, جہاں کہیں دنیا میں حق ہوتا ہے وہاں ایک ذمہ داری ہوتی ہے, اور جہاں کہیں کوئی ذمہ داری ہوتی ہے اس ذمہ دار انسان کو ایک حق ملتا ہے. یہ دنیا کا قانون ہے. ہمارے ہاں ہمارے معاشرے میں ہمیں اپنے حق یاد رہتے ہیں, ذمہ داری یاد نہیں رہتی. ہم اپنے حق کا مطالبہ کرتے رہتے ہیں لیکن یاد نہیں رکھتے کہ ہر حق کے پیچھے ایک ذمہ داری ہے. والدین اس کا مطالبہ بہت کرتے ہیں, اولاد نافرمان ہو گئی ہے, اولاد ہمیں رسپیکٹ نہیں دیتی, ہمیں یہ نہیں کرتی, ہمیں وہ نہیں کرتی. آپ کا حق ہے, بالکل جائز حق ہے, لیکن اس کے ساتھ سوچے گا اس کے ساتھ آپ کی کوئی ذمہ داری بھی تھی, آپ کی کوئی ذمہ داری بھی تھی. ہر حق کے پیچھے ایک ذمہ داری ہے, اور ہر ذمہ دار انسان کا ایک حق ہے. اگر آپ کہہ رہے ہیں یہ آدمی معاشرے کی غلطی کا ذمہ دار ہے, کیا آپ نے اس کا حق ادا کیا تھا؟ آپ نے اس کا حق دیا تھا؟ اگر آپ نے حق نہیں دیا تھا, آپ کیسے اس پہ اعتراض کر رہے ہیں کہ یہ ذمہ دار ہے؟ اگر یہ ذمہ دار ہے تو اس کا کوئی حق بھی ہے. پہلے یہ پتہ چلے آپ نے حق دیا تھا. ہمیشہ اس کے توازن کو اپنے ذہن میں رکھیے. اگر آپ کا حق ہے, آپ کی کوئی ذمہ داری ہے, اور اگر کسی کی ذمہ داری ہے تو اس کا کوئی حق ہے, آپ کو لے کے چلنا ہوگا. لاؤ والی شخص کون سا ہوتا ہے؟ نہ کسی ذمہ داری کو لیتا ہے, نہ کسی نظریے کا قائم ہے. کیا شرح صدر کا مطلب لاوالی ہونا ہوتا ہے؟ نہیں نہیں, ان دونوں میں بہت فرق ہوتا ہے. لاوالی شخص وہ ہوتا ہے جس کا کوئی نظریہ نہیں ہوتا, اس کے پاس آپ جا کر کہیں, آپ کہیں کہ مثال کے طور پر امریکہ غلط ہے, کہتا تم صحیح کہہ رہے ہو. آپ کہیں گے مسلمان بھی غلط ہے, کہتا تم بھی صحیح کہہ رہے ہو. کیوں؟ اس کو نہ امریکہ کے غلط اور صحیح ہونے سے پرواہ ہے, نہ اس کو مسلمانوں کے صحیح غلط ہونے سے پرواہ ہے. وہ لاوالی آدمی ہے. یہ ہوتا ہے لاوالی. ایک ہوتا ہے جس کے اندر شرع صدر ہوتا ہے, اس کے سامنے آپ نظریے کی بات کریں اس کا ایک نظریہ ہوگا, صحیح ہے, لیکن وہ یہ کہے کہ جو میرے نظریے پہ نہیں ہے وہ میرا دشمن ہے. شرع صدر والا اتنی آسانی سے یہ کام نہیں کرے گا. اچھا, شرع صدر والا کیا کرے گا؟ ایک مثال دیتے ہیں. اس زمانے کے اندر بہت بڑے اسلام شناس جس نے شرح صدر کا عجیب مظاہرہ کیا, آیت اللہ خمینی کا تذکرہ ہے, ان کی روح کی بلندی کے لیے درود بھیجیں, محمد علیہ وسلم. ان زمانے میں ایک چیف جسٹس تھے موسوی اردبیلی نام کر کے, جہاں تک مجھے یاد آتا ہے. موسوی اردبیلی ایک دفعہ جمعی خطبے میں ارشاد فرما رہے تھے, انہوں نے بتایا, کہنے کے کہ ہم ایک دفعہ ان کے پاس گئے آیت اللہ خمینی کے پاس, اور ان سے کہا کہ یہ جو لوگ ہیں نا یہ بہت برے ہو گئے ہیں, یہ نظام پہ اعتراض کرتے ہیں, یہ نظام کے اندر یعنی جو سسٹم بنا ہوا اسلامی جمہوریہ اسلام کا, اس کے اندر بہت زیادہ کوآپریٹ نہیں کرتے, ان میں بہت الٹی سیدھی حرکتیں بھی ہوتی ہیں, اعتراضات بہت زیادہ کرتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ انہوں نے آیت اللہ خمینی نے موسوی اردبیلی سے کہا, آیت اللہ موسوی اردبیلی سے, کہ دیکھیں لوگ دین کے لیے اچھے ہیں, اصل میں یہ ہم پہ اعتراض کر رہے ہیں. دین کے لیے یہ لوگ اچھے ہیں, یہ اپنے دین کو مانتے ہیں, اپنے دین کو چاہتے ہیں, یہ اعتراضات ان کے دین پہ نہیں ہیں, یہ ہم پر. تو موسوی اردبیلی نے کہا کہ آصف اگر محمد جیسے پہ کر دینا تو میں قبول کرتا, آپ کو بھی نہیں چھوڑتے. تو فوراً انہوں نے پلٹ کے کہا, کیا خمینی معصوم ہے؟ کیا خمینی معصوم ہے؟ کیا ہوا اگر مجھ پہ اعتراض کرتا ہے اگر دین پہ باقی ہے؟ کیا ہوا مجھ پہ اعتراض کرتا ہے دین پہ باقی ہے؟ اللہ ختم ہوا, خمینی کوئی معصوم تھوڑی ہے. کس نے کہا کہ خمینی معیار بنے کہ جو اس کا ساتھ دے گا وہ دین کا ساتھ دے گا, جو اس کا ساتھ نہیں دے گا دین کے ساتھ باہر رہے گا؟ انہوں نے یہ کہا, ٹھیک ہے. ہم آج کی دنیا میں ایک بات سمجھ پا رہے ہیں کہ زیادہ تر جو خمینی سے دشمنی کر رہے تھے وہ دین سے باہر تھے. یہ ہمیں باہر سے پتا, یہ ہمیں باہر سے پتا چلا. خود انہوں نے اپنی ذات کے لیے یہ نہیں کہا. ان سے پوچھا گیا, اگر آپ ہیڈ آف دا اسٹیٹ ہوتے ہوئے, صدر سے بڑا رتبہ تھا ان کے پاس, ہیڈ آف دا اسٹیٹ ہوتے ہوئے اگر کوئی آپ کی تصویر پھاڑے اس جرم کی سزا کیا ہونی چاہیے؟ انہوں نے کہا, میں اعلان کر رہا ہوں اگر کوئی میری سزا پھاڑے اس نے کوئی جرم نہیں کیا, تصویر پھاڑے اس نے کوئی جرم نہیں کیا, کوئی جرم نہیں کیا, اس کو چھوڑ دو. اسے ہم کیا کہیں گے؟ اس کو ہم کہتے ہیں شرع صدر.
یہ شرح صدر ہے. اگر یہ شرح صدر ہم میں نہ ہو اتحاد ہوگا قطعاً نہیں ہو سکتا. آپ قوم میں اتحاد چاہیے, لاؤبادی بننے میں چاہیے. میں نے اس لیے پہلی عرض کیا شرح صدر میں اور لاؤبادی ہونے میں بہت فرق ہوتا ہے. لاؤبادی نہیں چاہیے لیکن شرح صدر رکھنے والے لوگ چاہیے جن کے دلوں میں گنجائش ہو. وہ ہر بات کے اوپر دوسرے کو دین سے خارج نہ کریں, ہر بات پہ دوسرے کو حق سے محروم نہ کریں. اصل امیر المومنین کے شرح صدر کا جو عالم تھا, درود بھیجے گا محمد و آل محمد. ایک موقع تھا جب تک خوارج نے مسلمانوں پر شمشیریں نہیں اٹھائی تھی, صرف امیر المومنین کے خلاف بول رہے تھے. اس موقع پر بھی امیر المومنین بیت المال سے ان کو زندگی گزارنے کے لیے پیسے دے رہے تھے. امیر المومنین کے ماننے والوں نے آ کر کہا کہ مولا یہ آپ کے لیے برے برے الفاظ استعمال کر رہے ہیں, یہ جمعے کے خطبے کے اندر کھڑے ہو کر اپنی گفتگو بیچ میں شروع کر دیتے ہیں, خطبے کو بھی کاٹ دیتے ہیں. فرمایا جب تک میرے خلاف کہہ رہے ہیں میں بیت المال سے ایک حصہ نہیں کاٹوں. اس کو ہم شرح صدر کہتے ہیں, اس کو ہم شرح صدر کہتے ہیں. یہ تمام حقائق مسلمہ تاریخی حقائق کا نہج البلاغہ کے اندر درج ہوئے تھے, یہ سب اس کو ہم شرح صدر کہتے ہیں. اب آپ تصور فرمائیے کتنا فرق ہے اس شرح صدر میں اور میرے جیسے تنظیم کے کسی پارٹی کے کسی موومنٹ کے کسی گروپ کے لیڈر میں جو کہتا ہے جو مجھے نہیں مانتا وہ دین سے باہر. یہ شرح صدر, اگر یہ شرح صدر نہیں ہوا آپ اتحاد کیسے لائیں گے؟ ایزان محترم کے دو جمع دو چار کیسی بات ہے ریاضی. آپ کو قوم کو لے کے چلنا ہے, متحد کرنا ہے, آپ کو شرح صدر چاہیے. اور شرح صدر میں میں تیسری دفعہ اصرار کر رہا ہوں, شرح صدر میں لاوبالی نہیں ہونا ہوتا. لاوبالی انسان ایک اور کیٹیگری ہے, اس کا شرح صدر سے کوئی تعلق نہیں ہے کہ مثال کے طور پر وہ حق اور ناحق کو نہ پہچانتا ہوں, یہ لاوبالی انسان ہے. اپنی ذمہ داری اور غیر ذمہ داری کو نہ سمجھتا ہوں, یہ لاوبالی انسان ہے. ایک شخص ہے جو تمام تر چیزوں کو پہچانتا ہے اور اس کے بعد دوسروں کو حق دیتا ہے, اس کو ہم شرح صدر. یہ تمیز تمام آئمہ اطہار علیہ السلام کے واقعات شرح صدر سے بھرے ہوئے ہیں. کس کس طرح سے کس کس مقام پر حتیٰ دشمنوں کو حق دیتے تھے, دوستوں کو تو چھوڑ دیجئے. میں بس روایت بہت نفیس ایک روایت موجود ہے مولا چھٹے امام کی حدیث طیبہ سے, درود بھیجے گا رات کو تشریف فرما ہو گئے, اندھیرا بہت سخت اندھیرا تھا. رابی کہتا ہے میں نے دیکھا مولا اندھیرے میں مدینہ کی گلیوں کے اندر سفر کر رہے ہیں. کہتا ہے میں ڈرا کہ کہیں کوئی دشمن نقصان نہ پہنچا. کہنے کا میں خاموشی سے پیچھے پیچھے چلنے لگا. ایک موقع پر میں نے دیکھا امام رک گئے اور انہوں نے کندھے پہ جو وزن اٹھایا ہوا تھا شاید گر گیا. امام نے آواز دے کر پکارا کہ فلانی تم یہاں پر ہو سامنے آ جاؤ. وہ سامنے آ گیا. مولا نے فرمایا جو کچھ گرا ہے اسے اٹھاؤ اور اس پوری بٹا. کہتا ہے میں نے زمین پہ ٹٹولنا شروع کیا, اندھیرا بہت سخت تھا, ٹٹولنا شروع کیا تو مجھے احساس ہوا کہ شاید روٹیاں تھیں گری ہیں. تو کہتا ہے ہم نے روٹیاں جمع کی اور اس تھیلی میں ڈال دی. اس کے بعد کہتا ہے میں نے چاہا کہ وہ تھیلی اٹھاؤں, میں بوری اٹھاؤں, تو امام نے کہا نہیں یہ بوری میں خود اٹھاؤں گا. امام نے بوری اٹھائی. کہنے لگے امام ایک چوراہے تک تشریف لائے جو شہر کا مرکزی چوراہا تھا. اس زمانے میں غریب غربا لوگ چوراہے کے اوپر جمع ہوئے وہیں سو جایا کرتے تھے. کہنے لگا کہ وہ وہاں پہ کافی غریب غربا سو رہے تھے اور امام نے مجھ سے کہا کہ ہر شخص کی جو یہاں پہ سو رہا ہے اس کے سونے کی جگہ کے نیچے ایک روٹی رکھتے چلے جاؤ, خاموشی سے اس کام کو, کوئی اٹھے نہیں. کہتا ہے میں نے اور امام نے دونوں نے روٹیاں وہاں سوئے ہوئے افراد کے سوئے کی جگہ کے ساتھ ساتھ رکھنا شروع کر دیا. اتنی دیر میں روٹیاں ختم ہو گئیں, روٹیاں ختم ہو گئیں. پھر جب واپس جانے لگے تو واپس جاتے میں نے امام سے پوچھا کہ مولا یہ سب آپ کے چاہنے والے تھے؟ امام نے فرمایا اگر یہ ہمارے چاہنے والے ہوتے تو گھر پہ دسترخوان تو بلاتے, گھر پہ دسترخوان بلاتے. ہمیں معلوم ہے ہمارے گھر نہیں آئیں گے.
اللہ چونکہ یہ ہمارے دسترخوان پہ نہیں آئیں گے ہم ان کو روٹیاں دے جائیں نعرہ تیار کیا گیا اسلام کے احکام میں خوبی یہ ہے کہ آپ حکم پہ عمل کریں آپ کو معنوی کمال بھی نصیب ہوگا اور معاشرے کی ذمہ داری بھی پوری ہو جائے گی. ایک معنوی کمال ہے, ایک انسان کے اندر خوبی ہے شرع صدر. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے لیے شرع صدر مانگی, رب اشرح لی, اے خدا میرے دل کو وسیع کر. لیکن ایک آدمی کی اچھی معنوی صفت معاشرے کو بھی ترقی دے دیتی ہے, معاشرے کے اندر وحدت آتی ہے, معاشرے کے اندر اتحاد آتا ہے. اور یہ الحمدللہ رب العالمین ہمارے بزرگان دین نے ہمیں سکھایا. اس کو لے کر ہم آگے بڑھیں, اپنے کام کو انجام دیں, شرع صدر کو اپنی ذات کے اندر لانے کی کوشش کریں. اچھا, شرع صدر اپنی ذات میں لایا کیسے جاتا ہے؟ وقت ختم ہو چکا ہے, میں چند منٹ صاحب کے اور لیتے ہوئے صرف اس گفتگو کو اختتام کر کے گیا. چھوٹی چھوٹی باتوں پر جس پہ جو آپ کو پسند نہیں آ رہی, دو طریقے ہو سکتے ہیں. مثلا کوئی کام ہوا, اچھا ایک دفعہ ایک ایسا آدمی ہوتا ہے جس کی آبزرویشن بہت کمزور ہے, اسے نظر ہی نہیں آتا غلط کیا ہے صحیح کیا ہے. صحیح ہے, یہ تقریباً وہ لاہو والی ٹائپ کا ہو گیا, اس کو ہم علیحدہ کرتے ہیں, میں اس کا تذکرہ نہیں کر رہا. ایک وہ آدمی ہوتا ہے جس کی آبزرویشن بہت اسٹرانگ ہے, جیسے ہی وہ کہیں داخل ہوتا ہے اس کو پتا چل جاتا ہے کیا چیز کیسے رکھی ہے, صحیح رکھی ہے یا غلط رکھی ہے. اچھا, اب دو راستے, آپ کو پتا چل گیا یہ چیز صحیح نہیں ہو رہی ہے, آپ دو راستے آپ کے پاس, یا آپ کہیں کہ جس نے کیا ہے غلط کیا ہے, غلط انسان ہے, یہ ہے وہ ہے, ایک راستہ. چلیے معذرت کے ساتھ میں ایک دنیاوی مثال دے دیتا ہوں. مجھے دنیاوی مثال دینے میں بڑا مزہ آتا ہے, چونکہ دنیاوی مثالیں ہمارے بہت کنوینسنگ ہوتی ہیں. آپ گاڑی چلا رہے ہیں, آپ گاڑی چلا رہے ہیں, ایک انتہائی عقل مند آدمی آپ کے ساتھ کوئی ایسی حرکت کر کے گیا ہے جو دنیا میں نہیں کی جاتی. اب وہ غلط طریقے سے اوورٹیک کر گیا ہے, کوئی آپ کو عجیب طریقے سے ہارن مار گیا ہے, جو کچھ بھی کیا اسے. اچھا, اب غلط کام تو ہو گیا ہے, آپ کی آبزرویشن میں بھی آ گیا کہ ہاں بھائی یہ بزنس نے بالکل ہی بہت بڑا بلنڈر کیا ہے. صحیح نہیں, اب دو راستے آپ کے پاس, یا تو آپ کوڑیے اور گالیاں دیجیے جو ہمارا معاشرہ معمولاً کر رہا ہوتا ہے, معمولاً یہ ہوتا ہے شاہ صدر کی کرنا. دوسرا ایک اور راستہ ہے, ایک بات سوچیے گا کہ کیا یہ سسٹم کی غلطی نہیں ہے کہ اس کو سکھانے کا کوئی بندوبست نہیں ہے؟ ہمارا سسٹم کہاں ڈرائیورز کو سکھا رہا ہے؟ نہیں سکھا رہا, ٹھیک ہے سسٹم کی غلطی ہے, تو اس کی بھی غلطی ہے, لیکن بڑی غلطی سسٹم کے نہ ہونے کی ہے. سسٹم کے نہ ہونے کی ہے. یہ بیچارہ دیہات سے اٹھ کر آیا ہے, اس نے اپنے دیہات میں اب تک گدھے گاڑیوں اور بیل گاڑیاں چلائی تھیں, اور اس کو ایک گاڑی کے اوپر بٹھا دیا گیا جس کو اب یہ چلا رہا ہے اسی طریقے سے جیسے وہ بیل گاڑی چلایا. اور یہ جہاں بھی گاڑیاں چلاتا تھا بیل گاڑی, وہاں پہ دوسری بیل گاڑی سامنے سے نہیں آتی تھی, اس کے سامنے بار بار آ رہی, اس کو دونوں کا فرق نہیں پڑا. میں نے آپ کی تفنن کی خاطر کہا, آپ کو ایک بات کو ریئلائز کرنا پڑے گا, اس کی کچھ غلطی ہے, اور بھی بہت ساری غلطیاں کہیں اور سے اس کے اوپر امپوز ہو گئی. اچھی تعلیم اس کو شاید نہیں ملی, اس کو ٹریننگ نہیں ملی, اس کی ممکن ہے کوئی ضرورت بھی ہو کہ یہ حرکت نہیں کر رہا ہوں. اچھا, ممکن ہے بالکل صحیح آدمی ہو, آج مجبوراً کسی وجہ سے کوئی مشکل آ رہی ہے, ایمرجنسی ہے, اس کی وجہ سے شاید کرنا پڑ رہا ہے. آپ کہیں گے نہیں میں نے دیکھا بالکل جوان سا لڑکا تھا, جوان کو ایمرجنسی نہیں آتی کیا؟ جوان کو بھی تو ایمرجنسی آ سکتی ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے. یہ شہر صدر ہے, یہ لانا پڑے گا. اگر صحیح بھی کرنا ہے نا تو پہلے یہ شرع صدر لانا پڑتا ہے. آپ کو صحیح کرنا ہے ایک معاشرے کو, پہلے اپنے اندر ایک تحمل لانا پڑتا ہے کہ بھائی ٹھیک ہے یہ غلطی ہے, لیکن ہم اس کو صحیح کرنا ہے, اپنی ذمہ داری کو احساس کرنا. اور جیسے آپ یہ کام کرتے ہیں خود بخود اتحاد بننا شروع ہو جاتا ہے, خود بخود ایک وحدت آنا شروع ہو جاتی ہے معاشرے کے اندر. البتہ تکلیف دے, بعض وقت بہت تکلیف دے, بعض وقت بہت تکلیف دے. حتیٰ یہ میں عرض کرتا چل رہا ہوں, یہ شرع صدر جو ہم نے اتنی آسانی سے عرض کرنے کی کوشش کی, ہر جگہ اتنا آسان نہیں تھا, حتیٰ اہل بیت کے لیے اتنا آسان نہیں تھا. اللہ کے رسول کے سامنے جب حضرت حمزہ کو مارنے والا قاتل آیا,
اللہ اکبر. اللہ کے رسول کے لیے بہت سخت تھا. جب اس حبشی کو دیکھا تو اللہ کے رسول کو حضرت حمزہ یاد آ گیا. اللہ کے رسول نے گریہ کیا. اس کے بعد حبشی سے کہا کہ میں تجھے معاف کیا, مدینہ چھوڑ کے کہیں اور چلا جا. اللہ کے رسول کے لیے بھی آسان نہیں تھا, بہت سخت تھا. اللہ کے رسول کا امتحان تھا. اللہ کے انبیاء, اوصیاء, اولیاء سب امتحانات دیتے, سب امتحانات دیتے. اور ایک وقت آیا مدینے کے اندر قحط تھا, مدینے کے اندر قحط تھا اور مولا چوتھے سرکار گندم تقسیم کر, ہر ایک کی جھولی میں گندم ڈالتے تھے. کوئی برتن لا رہا تھا اور کوئی جھولی پھیلاتا تھا. مولا چوتھے امام گندم لیتے تھے, جھولی میں ڈال دیا کرتے تھے. ایک آدمی نے جھولی پھیلائی, مولا نے گندم لی اس کی جھولی میں بھی ڈال دیا. کہا آپ نے مجھے پہچانا نہیں. امام نے سر جھکائے ہوئے عجیب جملہ فرمایا, کہا جو میرے بابا کی پیشانی میں پتھر مارے میں بھول سکتا ہوں؟ کیا میں بھول سکتا ہوں جس نے میرے باپ کی پیشانی میں پتھر مارا تھا, جس سے بزرگ جناب سے نیچے آئے تھے؟ کیا میں بھول سکتا تھا؟ سارے ساتھ کعب میدان جنگ نہیں ہے, آج تو مانگنے والا لگ کے آیا جائے تو تجھے بھی دیں گے. اہل بیت اطہار علیہ السلام کا عظیم شان صبر اور یہ سید صابرین. عزیزو سید صابرین کا صبر منصب امامت اور مقام کو دیکھتے ہوئے, لیکن بس کوئی انسان پوچھے بی بی زینب کا صبر کیسا ہے, ان بی بی کا صبر کیا ہے. کربلا میں سید الشہداء کے لاشے کے حوالے سے بی بی کے دو مواقع نظر آتے ہیں جو بی بی نے کچھ ارشاد فرمایا ہے اور بہت عجیب ارشاد فرمایا. اہل بیت اطہار علیہ السلام کے بعض کلمات میں ان کے دل کا غم جھلک رہا ہوتا ہے کہ یہ جملہ کس غم کے ساتھ ارشاد کیا. میں ان دو جملات سے پہلے سید الشہداء کا وہ جملہ کہہ دوں جب وہ علی اصغر کے لاشے پر پہنچے اور فرمایا وَعَلَى الدُّنْيَا بَعْدَكَ الْعَفَا, اکبر تیرے بعد دنیا میں کچھ نہیں. نہیں معلوم کتنا غم ہونا چاہیے سید الشہداء کے اس روح دل کے اندر. کسی کے دو شہداء فرماتے وَعَلَى الدُّنْيَا بَعْدَكَ الْعَفَا. بس اس کربلا کے اندر ایک منظر آیا جب لاشوں کو زمین پر رکھا گیا اور لاشوں کو پامال کیا جانے لگا. تمام لاشیں زمین پر تھے, ہر قبیلے کا آدمی آیا کہا یہ ہمارا لاشا ہے, یہ پامال نہیں ہوگا. اسدی قبیلہ لے گیا, بجلی قبیلہ لے گیا, حبشی بھی لے کر چلے گئے. جب سب لے کر چلے گئے صرف مولا حسین کا لاشا لے گیا. بی بی زینب نے دیکھا اور خدا سے کہا اے خدا را سب کا کوئی وارث ہے, فاطمہ کی بیٹی کا کوئی وارث نہیں ہے. اے خدا را میرا بھائی نہ وارث ہے, بس اس کا کوئی چارہ نہ ہے. یہ لاشے کا ایک مقام تھا اور لاشے کا دوسرا مقام صلی علی محمد و آل محمد.